learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-फुरकान आयत 61। तबारकल्लज़ी, बहुत बरकत वाला है जिसने जअला फिस्समाई बुरूजन, आसमान में बुर्ज बनाए, व जअला फ़ीहा सिराजन, और उसमें एक चराग बनाया, व कमरन मुनीरा, और चाँद को रोशन। अल्लाह ताला ने कुफ़ार के इस सवाल का कि रहमान क्या होता है जवाब दिया कि रहमान तो वो है जिसकी तख्लीक के बारे में तुम समझना चाहो तो अक्ल हैरान रह जाएगी। बस इतना जान लो कि बड़ा बाबरकत है वो जिसने आसमान में बुर्ज बनाए और उसमें सूरज और चाँद को रखा, और जिसने रात और दिन को यक्के बाद दीगर आने वाला बनाया। इसमें सबक है जो शुक्रगुजार होना चाहे। बुरूज बुर्ज की जमा है। इससे मुराद बड़े बड़े सितारे हैं। बड़ा बरकत वाला, कुदरतों वाला और अज़मतों वाला है वो जिसने सूरज और चाँद की मंजिलें बनाई, आसमान में खूबसूरत बुर्ज बनाए। जैसे शहरों की हिफाजत के लिए बुर्ज और किले होते हैं, उसी तरह आसमान की हिफाजत के लिए बड़े बड़े तारे हैं जो शयातीन के लिए शिहाब साकिब हैं। वजअल फ़ीहा सिराजन, और इसमें एक चराग यानी सूरज जिसमें रोशनी और हरारत है, चराग की तरह है, और एक रोशनी करने वाला चाँद बनाया जिसमें रोशनी तो है हरारत नहीं। फरमाया अलम तरौ कैफ़ा खलक़ल्लाहु सबअ समावातिन तिबाका वजअलल क़मरा फ़ीहिन्ना नूरम वजअल अश-शम्सा सिराजा। क्या तुमने देखा नहीं कि कैसे अल्लाह ताला ने ऊपर नीचे 7 आसमान पैदा किए हैं और उनमें चाँद को नूर बनाया और सूरज को चराग बनाया। सूरह नूह आयत 15-16। वहुवल्लज़ी, और वही है जिसने जअलल लैला वन्नहारा, बनाया रात और दिन को, खिलफ़तन, एक दूसरे के पीछे आने वाला, लिमन अरादा, उसके लिए जो इरादा करे, अन यज़क्करा, कि वो नसीहत हासिल करे, औ अरादा शुकूरा, या शुक्रगुजार बनना चाहे। अल्लाह ताला ने रात दिन का निज़ाम ऐसा बनाया है कि एक जाता है तो दूसरा आता है और इस निज़ाम में कोई फ़र्क नहीं आता। रात और दिन का ये निज़ाम आगे पीछे ना होता तो ज़मीन पर ज़िंदगी मुमकिन ना होती। ज़मीन अपने महवर के गिर्द 24 घंटों में अपना चक्कर पूरा करती है। उसकी रफ्तार 1000 मील फ़ी घंटा है। साइंस ईमान को दावत दे रही है। उसका मुसन्निफ़ लिखता है कि अगर ये गर्दिश 100 मील फ़ी घंटा की रफ्तार से हो तो हमारे रात और दिन में 10 गुना ज़्यादा इजाफा हो जाएगा। इसी हालत में जिस हिस्से पर सूरज चमक रहा होगा वो सब कुछ जलाकर राख कर देगा और रात के वक़्त जो कुछ ज़मीन पर होगा सब जम जाएगा। अल्लाह ताला ने रात और दिन को हमारे मुशाहिदे के लिए इसलिए पेश किया है ताकि इन पर गौर व फ़िक्र करके इंसान रब की कुदरत को पहचान ले, उससे सबक ले और शुक्रगुजार बन जाए। इंसान अल्लाह ताला की तख्लीक और अल्लाह ताला के अंदाज़ों पर गौर व फ़िक्र करके सबक ले सकता है। व इबादुर रहमानी, और रहमान के बंदे, अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दी हौना, वो हैं जो ज़मीन पर आजिज़ी से चलते हैं। रहमान का इनकार करने वालों ने रहमान को पहचानने से इनकार किया तो अल्लाह ताला ने वाज़िह किया कि तुम रहमान को नहीं मानते तो रहमान के बंदों को देख लो, वो अपने किरदार से पहचाने जाते हैं। उनकी सिफ़ात और उनकी ज़िंदगी खुली किताब की तरह है। चाल इंसान की पूरी शख्सियत की नुमाइंदगी करती है, इसीलिए चाल का जिक्र सबसे पहले किया गया। नरम चाल वो होती है जिसमें ना तो तकब्बुर और गरूर होता है, ना सुस्ती और ढीलापन। पुरवकार चाल को नरम चाल कहते हैं, यानी वो सकीनत और वकार से चलते हैं, उनकी चाल में तकब्बुर नहीं होता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब चलते थे तो आप तमाम लोगों से तेज़ चलते थे। आपकी चाल बहुत खूबसूरत और सुकून वाली थी। हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब चलते थे तो यूँ लगता था कि आप किसी नशेबी जगह उतर रहे हों। व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना, और जब जाहिल उनसे बात करें, क़ालू सलामा, तो कह देते हैं सलाम हो। रहमान के बंदे जवाबी टकराव से रुकते हैं, सलाम करके अलग हो जाते हैं। अल्लाह ताला के खौफ से लोगों के लिए हिदायत की दुआ करते हुए अलग हो जाते हैं। यहाँ इससे मुराद मुँह मोड़ना और बेफ़ायदा बहस को छोड़ देना है। मुराद जाहिलों से ना उलझना। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसी तरह अपने वालिद को सलामती की दुआ दी थी। क़ौला सलामुन अलैका सअस्तग़फ़िरु लका रब्बी इन्नहु काना बी हफ़िया। उसने कहा आप पर सलाम हो, मैं ज़रूर ही अपने रब से आपके लिए बख्शिश की दुआ करूँगा, यकीनन वह मुझ पर हमेशा से बहुत मेहरबान है। सूरह मरियम 47। वल्लज़ीना यबीतूना, और वो जो रात गुजारते हैं, लिरब्बिहिम, अपने रब के लिए, सुज्जदम व क़ियामा, सजदा और क़याम करते हुए। रहमान के बंदों की रातें रोशन होती हैं। जब सारी मखलूक सो जाती है तो वो जागते हैं। उनकी रातें सजदे और क़याम में गुजरती हैं। उनकी तवज्जो अपने रब की जानिब रहती है। ततजाफ़ा जुनूबुहुम अनिल मज़ाजि'i यदऊना रब्बहुम खौफ़म व तमअ व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून। उनके पहलू बिस्तरों से अलग ही रहते हैं। वो अपने रब को खौफ और उम्मीद से पुकारते हैं, जो हमने उनको रिज़्क़ दिया उसमें से खर्च करते हैं। सूरह सजदा आयत 16।
والذین یقولون، اور وہ جو کہتے ہیں ربنا اصرف عنا، اے ہمارے رب ہم سے پھیر دے عذاب جہنم، جہنم کا عذاب، ان عذابہا، یقیناً اس کا عذاب، کانا غراما، ہے لازم ہونے والا۔ رحمان کے بندے اس لیے خوف کھاتے ہیں کہ کہیں اپنی کسی غلطی پر اللہ تعالیٰ کی گرفت میں نہ آ جائیں۔ اگرچہ جہنم کو دیکھا نہیں، لیکن قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کی جو تصویر کشی کی ہے اس پر پختہ یقین کی وجہ سے خوف کھاتے ہیں اور اپنی عبادت کو کم سمجھتے ہیں، اس لیے رب سے جہنم سے بچنے کی دعائیں کرتے ہیں۔ ان عذابہا کان غراما، یعنی جہنم کا عذاب جہنمیوں سے چپک جائے گا۔ جہنم کا عذاب دائمی ہلاکت والا ہے جو اپنے اندر آنے والے کو نہیں چھوڑے گا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ سے 3 مرتبہ جنت مانگے اس کے حق میں جنت کہتی ہے یا اللہ اسے جنت میں داخل فرما، اور جو شخص 3 دفعہ آگ سے پناہ مانگے اس کے حق میں آگ کہتی ہے یا اللہ اسے آگ سے بچا لے۔ ابن ماجہ 3502۔ انہا ساعت، بے شک وہ بہت برا ہے، مستقرم و مقامہ، ٹھکانہ اور قیام گاہ۔ رحمان کے بندے جہنم کے بارے میں یہ یقین رکھتے ہیں کہ اس کا عذاب جان کو چمٹ جانے والا ہے۔ یہ یقین اتنا پختہ ہے کہ گویا وہ سمجھتے ہیں کہ ابھی یہ جہنم انہیں ہڑپ کر جائے گی، اس لیے اللہ تعالیٰ سے درخواستیں کرتے ہیں کہ یا اللہ بچا لے۔ وہ بڑا برا مقام اور ٹھہرنے کے لحاظ سے بدترین جگہ ہے، اس کا عذاب نہ چھوڑتا ہے، نہ کم ہوتا ہے، نہ کبھی ختم ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان جہنم کانت مرصادا للطاغین مآبا لابسین فیہا احقابا، یقیناً جہنم ہمیشہ سے ایک گھات کی جگہ ہے، سرکشوں کے لیے ٹھکانہ ہے جس میں وہ عرصہ دراز تک پڑے رہنے والے ہیں۔ سورہ نبا آیت 21 سے 23۔ والذین اذا انفقوا، اور وہ لوگ جب وہ خرچ کرتے ہیں، لم یسرفوا، تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں، ولم یقتروا، اور نہ کنجوسی کرتے ہیں، وکان بین ذالک قواما، اور ہوتا ہے درمیان اس کے معتدل۔ یعنی رحمان کے بندے وہ ہیں جو نہ بخل کرتے ہیں، نہ حقداروں کا حق مارتے ہیں، اور حسب ضرورت خرچ کرتے ہیں، اور نہ ضرورت سے زیادہ خرچ کرتے ہیں، درمیانی راہ پر چلتے ہیں۔ رحمان کے بندے جیسے ذمہ دارانہ طور پر کماتے ہیں اسی طرح ذمہ دارانہ طور پر خرچ کرتے ہیں، اسراف اور کنجوسی کے درمیان حد اعتدال پر قائم رہتے ہیں۔ واجبات پر خرچ کرتے ہیں، مثلا زکوٰۃ اور کفارہ وغیرہ۔ اسراف کی وجہ سے جان، مال اور معاشرے کی تباہی ہوتی ہے۔ کنجوسی میں ایک شخص اپنے مال سے خود بھی فائدہ نہیں اٹھاتا، اس لیے اسلام خرچ کرنے کے لیے انسان کو پابند کرتا ہے کہ وہ اعتدال کا راستہ اختیار کرے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہی شخص سمجھدار ہے جو کمائی میں میانہ روی اختیار کرے۔ والذین لا یدعون، اور وہ نہیں پکارتے، مع اللہ الہا آخر، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود۔ رحمان کے بندے اللہ تعالیٰ کی ذات کا شعور رکھتے ہیں اور اپنے انجام سے ڈرتے ہیں، اس لیے وہ وحدہ لا شریک کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے، یعنی وہ غیر اللہ سے حاجتیں مرادیں مانگ کر ان کی عبادتیں نہیں کرتے۔ ولا یقتلون النفس، اور نہیں وہ قتل کرتے کسی جان کو، التی حرم اللہ، وہ جو حرام کی اللہ نے، الا بالحق، مگر حق کے ساتھ، یعنی مسلمان اور معاہد کافروں کو قتل نہیں کرتے۔ کسی جان کو ناحق قتل کرنا کسی معاشرے کی بد امنی اور بدسکونی کا باعث بنتا ہے، اس لیے اسلام ایک جان کے قتل کو پوری انسانیت کے قتل کے برابر جرم قرار دیتا ہے۔ حق کے ساتھ قتل کرنے کی 3 صورتیں ہیں: اسلام کے بعد کفر اختیار کرنا یعنی مرتد ہونا، شادی شدہ ہو کر زنا کرنا اور کسی کو قتل کرنا۔ ولا یزنون، اور وہ زنا نہیں کرتے۔ ایمان والوں پر زنا حرام ہے۔ اسلام مرد اور عورت کے جائز تعلق نکاح کو بامقصد بناتا ہے اور اسی کے ذریعے فطری تقاضے بھی پورے ہوتے ہیں اور نئی نسل کی پرورش، نگہداشت اور تربیت بھی ہوتی ہے۔ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ، اور جو کوئی ایسا کرے گا، یلقا اسامہ، وہ پائے گا گناہ کو، یعنی جو شرک، قتل یا زنا کرے تو وہ اپنے گناہ کا بدلہ پائے گا۔ یضاعف لہ العذاب، دوگنا کیا جائے گا اس کے لیے عذاب، یوم القیامتی، قیامت کے دن، ویخلد فیہ، اور وہ اسی میں ہمیشہ رہے گا، مہانا، ذلیل کیا ہوا۔ قیامت کے دن عذاب دوگنا بھی ہوگا اور توہین امیز بھی، اس وجہ سے یہ زیادہ شدید اور تکلیف دہ بن جائے گا اور وہ اسی میں ذلیل و خوار کیا ہوا رہے گا۔ الا من تابا، مگر جس نے توبہ کی، وآمنا، اور ایمان لایا، وعمل عملا صالحا، اور نیک عمل کیے، فاولئک، تو یہی لوگ ہیں، یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، جن کی برائیوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں میں بدل دے گا، وکان اللہ غفورا رحیما، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے بے حد بخشنے والا، نہایت رحم والا ہے۔
یعنی جس نے شرک اور قتل اور زنا اور دوسرے گناہوں سے توبہ کر لی، ان گناہوں پر نادم ہوا، انہیں چھوڑ دیا اور آئندہ کبھی نہ کرنے کا عزم کیا، خالص توبہ سے ہر گناہ معاف ہو سکتا ہے۔ قتل کی سزا تب جہنم ہے جب قاتل نے توبہ نہ کی ہو اور بغیر توبہ کیے ہی فوت ہو گیا ہو، کیونکہ مسلم کی کتاب التوبہ کی حدیث کے مطابق 100 آدمیوں کے قاتل کی خالص توبہ کو اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا تھا۔ وآمنا اور ایمان لایا، یعنی توبہ کے بعد اللہ تعالیٰ پر سچا اور صحیح ایمان لایا، وہ ایمان جو گناہ چھوڑے اور نیک اعمال کرنے کا تقاضا کرتا ہے، اور نیک اعمال کیے یعنی نماز قائم کی، زکوٰۃ ادا کی، رمضان کے روزے رکھے، حج کیا اور ایسے کام کیے جن کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے اور جس سے اس کی رضا مطلوب ہے، تو یہی لوگ ہیں جن کی برائیاں اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کی وجہ سے مٹا دے گا اور ان کے لیے ان کے نیک اعمال لکھے گا، اور فرما برداری کے وہ سارے کام بھی جو توبہ کرنے کے بعد کرے گا۔ اس سے ایک مراد تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کا حال بدل دیتا ہے، جیسے اسلام قبول کرنے سے پہلے انسان برائیاں کرتا ہے، ایسے ہی اسلام قبول کر کے انسان نیکیاں کرتا ہے، اور اس سے یہ بھی مراد ہے کہ انسان کی برائیوں کو نیکیوں میں بدل دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الحسنات یذہبن السیئات، بلا شبہ نیکیاں برائیوں کو لے جاتی ہیں۔ سورہ ہود 114۔ اللہ تعالیٰ غفور ہے، وہ توبہ کرنے والے کے تمام بڑے بڑے گناہ بھی بخش دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ رحیم ہے، وہ اپنی رحمت سے گناہ گاروں کو توبہ کی طرف بلاتا ہے، توبہ کی توفیق بھی دیتا ہے اور توبہ کو قبول فرماتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔